अस्सलाम वालेकुम। आई एम सौसादिक फ्रॉम सक्सेस मोटिवेटर्स। अभी ये हमारी एक सीरीज जो शुरू हो रही है उसका जो फोकस है वो क्या है? द साइंस ऑफ इस्लामिक मैनिफेस्टेशन। कुछ टाइम से एक लफ्ज़ बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, वो है मैनिफेस्टेशन। दूसरे लफ्ज़ों में जिसे सादा अंदाज में लोग लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी कहते हैं। तो आज वो सच्चाई जो हमें दीन इस्लाम ने दी है और साइंस आज उसके ऊपर स्टैंप्स लगा रही है, उसको एंडोर्स कर रही है, ये सब कुछ आपको इस सीरीज में बहुत कुछ मिलने वाला है। और याद रखिएगा, लाइफ में विदाउट अलाइनमेंट, क्योंकि याद रखिएगा मैनिफेस्टेशन की जितनी भी बातें हैं, जितनी भी एजुकेशन, जितनी भी तालीमात हैं, जो कुछ भी कहा जाता है या कहा जाने वाला है मजीद, या मैं कहने वाला हूं, याद रखिएगा ये सारी की सारी बातें कहां पर जो असल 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 चीज है जो लोग भूल जाते हैं, जो मिस कर देते हैं, वो है क्रिएटर। ये जो क्रिएशन है, क्रिएटेड वर्ल्ड कह लें, जो भी क्रिएटेड यूनिवर्स कह लें, आप गैलेक्सीज कह लें, जहां तक इसको आगे ले जाएं, भाई उसके जो भी लॉज हैं, जो भी प्रिंसिपल्स हैं, वो कहां से आ रहे हैं? वो किसने दिए? क्रिएटर। तो याद रखिएगा, जब जब हम क्रिएटर को छोड़कर चलिए, मैनिफेस्टेशन की जो एक जनरल सी तारीफ है वो कुछ यूं है कि मैनिफेस्टेशन इज द प्रोसेस ऑफ कॉन्शियसली अलाइनिंग। क्या? कॉन्शियसली अलाइनिंग। इसमें जो बहुत तलब लफ्ज है वो है कॉन्शियसली अलाइनिंग योर बिलीव्स। सबसे पहले क्या? बिलीव्स एंड कोर वैल्यूज। क्या? कोर वैल्यूज। एंड देन इंटेंशंस, इमोशंस एंड एक्शंस to bring a desired outcome into reality. To bring a desired outcome into a reality. Okay. चलें, तो अब इसमें जो बहुत बात है, अलाइनमेंट किस चीज की? अलाइनमेंट इस चीज की कि फर्स्ट ऑफ ऑल हमें वो बिलीव्स अडैप्ट करने पड़ेंगे। कौन से? जिनसे मन चाहे जिंदगी हासिल हो। मिसाल के तौर पर अगर एक शख्स मन में ये लिए बैठा है कि ये भले का दौर नहीं है, भला नहीं करना, भला करो तो उल्ट पड़ता है, दूसरे लफ्जों में नुकसान होता है, इस तरह का मुआशरा इस तरह की गंदी सोच से भरा पड़ा है, तो जिसके अंदर ये होगी तो उससे कौन सी अच्छाई सादर होगी? कौन सी अच्छाई निकलेगी? वो कितने अच्छे माल कर पाएगा? देन अगर आप अच्छाई मन में नहीं रखेंगे, आगे मैं इसके साइंटिफिक वजह बताने वाला हूं कि जब इस तरह की गंदी सोच हो और वो दिल में घर कर जाए तो किस तरह के नेगेटिव इमोशंस प्रोड्यूस होते हैं, और वो नेगेटिव इमोशंस क्या करते हैं? हक की चीज को अंदर आने नहीं देते, प्लस क्या करते, कायनात के अंदर वो नेगेटिव एनर्जी ट्रांसमिट करते हैं। लाइफ तो आपके अगेंस्ट जारी होती है और आप कह रहे हैं कि वो कोई बात नहीं, इसकी तो कह रहे हैं अब मुझे जस्ट वो विजुलाइज करना है जो मैं चाहता हूं, तो उससे होने वाला नहीं, ऐसा नहीं है। तो सबसे पहले क्या करना होगा? सबसे पहले बिलीव्स के ऊपर काम करना होगा। बिलीव्स को प्योर, कौन से प्योर बिलीव्स हैं वो जानने होंगे। फिर इसी तरह कह लेंगे एम्पावरिंग बिलीव्स, लिमिटेड बिलीव्स को निकालना होगा, एम्पावरिंग बिलीव्स को लाना होगा। और फिर इस तरह नेक्स्ट लेवल कौन सा आता है? कोर वैल्यूज का। हमें वो जिंदगी सिखाई गई है जो जिस पे दिल आ गया बस यही चाहिए। अब क्वेश्चन ये क्यों चाहिए? उससे क्या मिलने वाला है? कुछ भी, आप जो भी चाहते हैं। सपोज आप एक अच्छा मोबाइल फोन चाहते हैं, सपोज आप गाड़ी चाहते हैं, सपोज अच्छा घर चाहते हैं, सपोज अच्छा स्पाउस चाहते हैं, वो मेल फीमेल कोई भी हो सकता है, जो भी आपकी ख्वाहिश है। अच्छा, उससे मिलने वाला आपको क्या है? आप उससे आपको अच्छी नौकरी चाहते हैं, कुछ भी आप कह लें, उससे मिलने वाला क्या है आपको? कभी आपने इस पर गौर किया? तो एक्चुअली जो उसके पीछे हिडन है वो आपकी वैल्यू है, असल वैल्यू वो मूव करवा रही है। बट आप जो दुनिया जिस पर ट्रेन कर दिया, कंडीशन कर दिया, आप उसकी तरफ मूव करना शुरू कर देते हैं। तो पता क्या चलता है कि जिसकी तरफ हम मूव कर रहे हैं वो तो हमें चाहिए नहीं। ऐसा चाहो तो जो उससे मिलने वाली इमोशन थी वो थी। तो अगर आप उस इमोशन को जान पाए तो जो आप चाहते हैं वो उसको हासिल करना बहुत आसान होता है। इसको मैं आगे बयान करने वाला हूं। तो वो जो आपकी जो डीप वैल्यू से कहते हैं कोर वैल्यूज, या एंड वैल्यू भी उसे कहते हैं, और जिसके ऊपर आपको कंडीशन किया जाता है उसे कहते हैं मीन वैल्यूज। कौन सी? मीन वैल्यूज। इंस्ट्रूमेंटल वैल्यू भी उसको कहते हैं। तो आपको इसको भी क्लैरिफाई करना होगा, तो इसके ऊपर भी काम करना होगा। और इसी तरह देन फिर आगे बढ़ते हैं तो इंटेंशन की बात करते हैं। इंटेंशन की प्योरिटी, ये बुनियाद है। सिंपल बता देता हूं मैं आपको। इंटेंशन इज जस्ट लाइक अ सीड, एक बीज। आप मुझे बताएं, अगर आप कीकर का बीज बोले, उसको जो मर्जी करें, जैसी मर्जी अच्छा पानी दे दें, अच्छी खाद दे दें,
جو بھی اس کو غذائیت چاہیے وہ خوراک مہیا کر دیں، ایونچولی جو درخت بنے گا اور جو وہ پروڈیوس کرے گا وہ کیا ہوگا؟ وہ آم ہوں گے؟ نہیں، کانٹے ہوں گے۔ تو انٹینشن، دس از دا پاور آف انٹینشن، بٹ ہمیں تو انٹینشن کا کبھی وہ تو ہمارا ٹاپک ہی نہیں ہے، اس کی طرف ہماری کوئی توجہ دلائی ہی نہیں گئی۔ یہی وجہ ہے کہ جب وہ اینڈ رزلٹ آتا ہے وہ پھر کسی کو قبول نہیں ہوتا، کیوں؟ اس کا سورس ہی غلط ہوتا ہے، اس کا فرسٹ اسٹیپ ہی غلط ہوتا ہے، لہٰذا انٹینشن کو بھی جاننا ہوگا۔ اور اسی طرح پھر آگے بڑھتے ہوئے ایموشنز جو بہت ہی زیادہ ضروری ہیں، بلکہ اگر میں اس کو سمپلی کہنا چاہوں تو ایموشنز کیا ہے؟ ایموشن از اکول ٹو انرجی اینڈ انرجی از اکول ٹو لائف۔ تو ہم ایموشنز میں کہاں پہ کھڑے ہیں؟ تو اقبال رحمۃ اللہ نے کہا تھا مجھے عشق کیا کہ دیر ہے مسلمان ہی راہ کا ڈیر ہے۔ تو جب ایموشن ہی نہیں ہوں گے دین کون سی مینیفیسٹیشن؟ تو ایموشن پھر اس کے ساتھ یہ سب کچھ الائن کرتے ہوئے ایونچولی آپ کو گریٹ ایکشن پروڈیوس کرنے ہوتے ہیں، جس کے ذریعے پھر آپ کو آپ کی من چاہی زندگی کا حصول بہت جلد ممکن ہو جاتا ہے۔ چلیں یہ تو ایک سمپل ہی آپ کو میں نے ایک فریم ورک کے طور پہ ایک سمپل بتا دیا، اور اس میں جو بہت بڑی اور اولین بات ہے وہ جانتے ہیں کیا ہے؟ دیٹس کالڈ پرپز آف لائف۔ کیا؟ پرپز آف لائف۔ چلیں پرپز کے اوپر بات کر لیتے ہیں۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پرپز کے حوالے سے ہمیں قرآن پاک کیا کہتا ہے، ٹھیک ہے جی؟ چلیں اب میں آپ کو یہاں پہ آیا مبارکہ پیش کرنے جا رہا ہوں۔ یہ ہے جی کہہ لیں کہ 38 نمبر سورہ ہے اور آیت نمبر ہے 27۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اور ہم نے، غور طلب بات ہے، اور ہم نے آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کائنات دونوں کے درمیان ہے، اور ہم نے آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کائنات دونوں کے درمیان ہے اسے بے مقصد و بے مصلحت نہیں بنایا، یعنی اسے بے مقصد و بے مصلحت نہیں بنایا۔ اب آپ یہ دیکھ لیں کہ مقصدیت، جو مقصدیت کی اہمیت ہے وہ خود اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے زمین و آسمان اور ان کے درمیان جو کچھ بھی ہے، جو کچھ ہم آج تک ڈسکور کر پائے ہیں وہ بھی، اور جو نہیں کر پائے وہ بھی، سب کچھ ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں نے اس میں کچھ بھی بے مقصد و بے مصلحت نہیں بنایا۔ یعنی کہ اسے آج سائنس کیا کہتی ہے؟ سائنس یہ کہتی ہے everything happens for a reason and has a purpose۔ everything happens for a reason and has a purpose۔ تو مجھے آپ یہ بتائیے کہ یہ مقصدیت، یعنی ہر شے کی مقصدیت ہی کی مقصدیت ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ مقصدیت تب گیا تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو آپ مجھے یہ بتائیں کیا ہمیں مقصدیت کا کوئی شعور دیا گیا؟ بس ہمیں تو پیدا ہو گئے ہیں، تو جو باقی کر رہے ہیں شاید وہی ٹھیک ہے، اور باقی جو کر رہے ہیں ان میں ٹرینڈ کس کا ہے، کس کے اندر کس کی طرف لوگ زیادہ مائل ہیں، یا کس کی طرف زیادہ سکوپ ہے، مٹیریل ورلڈ کس سے زیادہ حاصل ہو سکتی ہے، اس ریس میں لگ جاؤ۔ تو یہ مقصدیت کیا ہوتی ہے؟ تو کبھی ہمیں اس کا شعور دیا گیا؟ جبکہ اللہ پاک نے کیا کہا کہ میں نے کچھ بھی زمین و آسمان اور اس کے درمیان جو کچھ بھی ہر شے یعنی ہر مخلوق کی بات ہو رہی ہے، بے مقصد نہیں ہے۔ اب جبکہ سچ یہ ہے کہ بے مقصد نہیں ہے، تو کتنا بڑا سوال ہے، کتنا غور طلب سوال یہ ہے کہ پھر جو یہ ایک وجود ہے جسے میں اپنی ذات کے والے سے سعود صادق کہتا ہوں، یہ جو ایک آلموسٹ 6 فٹ کے قریب کا ایک وجود ہے، تو بھائی اس کا کیا مقصد ہے؟ یہ کتنا بنیادی اور اہم سوال بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں کہ غلط کہہ رہا ہوں؟ چلیں میں اس سے پہلے کہ اس کی آگے ڈیپتھ میں جاؤں، میں دوبارہ اس آیت کو بتانا چاہوں گی اس کی مزید۔ وہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کائنات دونوں کے درمیان ہے اسے بے مقصد و بے مصلحت نہیں بنایا۔ یہ بے مقصد یعنی اتفاقیہ تخلیق کافر لوگوں کا خیال و نظریہ ہے، سو کافر لوگوں کے لیے آتش دوزخ کی ہلاکت ہے۔ اوکے، یعنی کہ یہ پرپز لیس یا ایسے ہی کچھ بھی ہوتے چلے جانا، اور یہ تو کافروں کی علامت تھی۔ انفارچونیٹلی آج کون لیے بیٹھا ہے؟ مجھے بتائیں کون ہے جو آپ کو اس طرح گائیڈ کرتا ہے؟ یا جو ہیں اللہ ماشاءاللہ چند لوگ وہ تو ہیں، ان کو میرا سلام ہے، میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں۔
ہمیں کون یہ شعور دیتا ہے؟ کیا ہمیں اس کا شعور دیا گیا؟ نہیں. اچھا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں سب سے پہلے جاننا ہے کہ ہماری مقصدیت کیا ہے. چلیں اس کو میں اب اور قرآن ہی کی زبان میں آگے آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. اب قرآن پاک کی ایک اور آیت، سورہ نمبر 23 اور آیت نمبر ہے 115، سورہ مومنون آیت نمبر 115. تو اس میں اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے کہ سو کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں یوں ہی بے مقصد پیدا کیا؟ وہ جو میں آگے بات کر رہا تھا، جو میں پہلے آپ سے بات کر رہا تھا کہ یہ جو آلموسٹ 6 فیٹ کا وجود ہے، جو بھی باڈی ہے، فزیکل بینگ ہے، تو بھئی اس کا کیا، اس کا بھی تو مقصد ہوگا نا. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایگزیکٹ وہی بات کی کہ سو کیا یہ تم سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں ایسے بے مقصد پیدا کر دیا ہے؟